من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. اللہ کے علم وحدہ لا شریک وان شاء اللہ احمد نا سنا دو نبی رجن حبیب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا کل چخما آل ادھار کو نکاح سلام اور درود تحائف کن پیش بیس پی بار اللہ خدا وند عالم میں درگاہی نو لاکھ لاکھ شکر بیت کی پروردگار عالم اسی جرین یا نملا مختلف مقامات کو نکنا پاکستان ہندوستان جگہ گامی کنا دم سے پوری پیروکار ان میں کی شاہ سید محمد نور بخش نے بر اللہ مرقدہ اعلی اللہ مقام حق پہ درگاہ نو ادال حاضری تام وید کی توفیق سونس اور دکا ادا سی چونکہ گدان پوری تابع ان پوری فقہ کا پوری کتاب اعتقادیات کا یعنی عمل بھی کھنیم و ندین انشاءاللہ مختصر انشاءاللہ جبتو مکی مجلس پہ نکالا گفتگو ان صرف دیکھنا احکام اسکام ملوکن آیت کو مناسبت معمول کے مدام دینی جی کے تھوڑے پن چکو پوری یا اولادی نا ان سید محمد نور بخش امام موسیٰ کاظم علیہ السلام شہادتی مناسبت کو اور چکو دینی شب کو شب معراج ان جو قرآن سے واضح طور پر بیان بسر سبحان اللہ دے اسرا بی عبدہ لیلا من المسجد الحرام من المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیات نظر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج سوں فرید پی مناسبت کو سنید پین اور حس کے جب کو مبعث جغز بین جو کہ 27 رجب المرجب ان جو پیغمبر ریکار وحی غار حرائن وحی نازل سوں فرید پی دی ایام گامی کا مختصر مختصر انہوں نے گفتگو بس نارے دیرنگ انشاءاللہ ٹائم نتیشتا کم یہ صرف مبارک دیرنگ جب کو جمعی سعادت پوئی فرنگا سے آئے مودت تی تلاوت حاصل بسے چونکہ دی آئے مودت کو یعنی امیر کبیر سے دل مدانی پوری زندگی نو پوری جہادی نو مدانا آئے مودت ہو موید پین یعنی امیر کبیر سے دل مدانی پوری زندگی نو